ارشاد بس حقی اعلی حضرت بھائی نورالی مترولوی صاحب قبلہ ارے زندہ باد زندہ باد ہاں یہ زیتگن چاہ ہاں یہ زیتگن چاہ کوئی اور نہیں ہاں یہ زیتگن چاہ جو آپ کے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے آپ بھی بول دیں ہاں یہی زیت کا نشا ہے کوئی اور ہاں یہی زیت کا نشا ہے کوئی اور کوئی اور نہیں کوئی اور نہیں بہت اچھا شعر ملاحظہ کریں پوچھا پھولوں سے کہ خوشبو یہ کہاں سے آئی پوچھا پھولا پوچھا پھولا سے کہ خوشبو یہ کہاں سے آئے پوچھا پھولا سے کہ خوشبو یہ کہاں سے آئے ترنم بھائی شیر مناجہ کر لیں مذہب اسلام کے سب سے پہلے مؤذن عاشق رسول حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے شاعر کہتا ہے کہ نبی کے نام پر میں اپنی جان دے دوں گا کتنے لوگ جان دینے کے لیے تیار ہیں ہاتھ اٹھا کر بول دیں یا رسول اللہ شاعر کہتا ہے کہ نبی کے نام پر میں اپنی جان دے دوں گا نبی کے نام پر کل خاندان دے دوں گا امیہ بولا کسی دوں گا تیرے ہونٹوں کو بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا شیر ملاحظہ کر لے ایک مرتبہ اور بولیں سبحان اللہ بولے آقا کا پسینہ ہے کوئی اور نہیں ظلم سہ کر نہ ہنسے کیوں وہ بلال حبشی ظلم سہ کر نہ ہنسے کیوں وہ بلال حبشی ظلم سہ کر اترولا سے آ رہا ہوں اترولا کتنا دور ہے آپ کو اندازہ لگا لی اور روڈ کتنا اچھا ہے یہ بھی آپ جانتے ہوں ملاحظہ کے لئے مرتبہ بولیں سبحان اللہ ظلم سے وہ شہید کا دیوانہ وہ شہید کا دیوانہ
बस सके आला हजरत। अरे भाई मौलाना अब्दुल गनी साहब की तरफ से वो बिलाले हबशी